में भी कुछ लोगों के लिए नई इन्फॉर्मेशन होगी कि गधा तो हराम है ही नहीं इस्लाम में। वो अलग बात है, मुझे नहीं पता है कि जिसने गधा बेचा होगा उसने हलाल करके नहीं बेचा होगा, उसने मरा हुआ कोई गधा उठा लिया होगा। बट I'm saying इस बात के ऊपर कोई नहीं बात कर रहा है, इतराज करता कि गधा हराम है कि हलाल है। नहीं, गधा हलाल है। घोड़ा गधा हर से में हलाल जानवर है इस्लाम में। जितना मर्जी पाकिस्तानी बोले मकरूहात में आता है, उसको कोई हराम है कि हलाल है, साफ साफ बात किया कर भाई। ये क्या गेम डालता है हमारे साथ? इस्लाम में हर भी और हलाल है, तो सारे हलाल है। अदी बिन हातिम रजी अल्लाह तआला अन्हु, अदी बिन हातिम के वालिद हातिम ताई की नबी इस्लाम ने तारीफ की, सबसे खूबसूरत बात। हातिम ताई ने क्या किया था? गेस्ट को पता चला यार घर में कुछ भी नहीं, अपना ही घोड़ा दबा करके खिला दिया। अब बैठा हुआ कोई मौलवी मुझे कहेगा वो तो इस्लाम से पहले की बात है। इस्लाम के बाद की वाकयात सुनाऊं आपको, किसने आके हुर्मत ठहराई है गधे की? पाकिस्तानी है इसलिए वो आप हजरत अबू हनीफा को नबी ना माने, तमाम आइमा किराम ने गधे को हलाल ही करार दिए, सिवाय अबू हनीफा ने, वो भी कंडीशनल। कुछ अरसा पहले तक तालीमी इदारों में बाज़ मोटिवेशनल स्पीकर्स को बुलाया जाता था ताकि वो स्टूडेंट्स की तरबियत करें और उनको गाइड करें, उन्होंने अपनी तालीम को किस तरह मुकम्मल करना है और अपनी तालीम को उन्होंने किस तरह आगे लेके चलना है, और फिर ज़िंदगी में उन्हें जो चैलेंजेस पेश आने वाले हैं उन्होंने उन चैलेंजेस का मुकाबला किस तरह करना है। और वो मोटिवेशनल स्पीकर जो हैं वो आके बच्चों के सामने, स्टूडेंट्स के सामने अपनी ज़िंदगी के तजर्बात शेयर करते थे और उनको गाइड करते थे, उनकी तरबियत करते थे। ये मकसद होता था तालीमी इदारों में मोटिवेशनल स्पीकर्स को बुलाने का। लेकिन अब ट्रेंड चेंज हो चुका है। बाज़ नाम नहाद मोटिवेशनल स्पीकर्स, वो मोटिवेशनल स्पीकर कम लगते हैं और अपने आप को वो मुफ्ती की हैसियत से शो करने की कोशिश करते हैं, और गोया कि वो वक़्त के इमाम भी हैं, वक्त के मुहद्दिस भी हैं, वक्त के वो फ़क़ीह भी हैं और मुफ्ती भी हैं। इस तरह लोगों के सामने वो अपने आप को पेश करने की कोशिश करते हैं, और फिर जिस अंदाज से वो दीन के मसाइल का और अहकामात का हुलिया बिगाड़ते हैं, वो उसकी मिसालें अवामुन्नास के सामने मौजूद हैं। इसी तरह के एक नाम नहाद मोटिवेशनल स्पीकर ने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नौमान इब्न साबित रहमहुल्लाह की ज़ाते गिरामी कदर आपके बुग़्ज़ की वजह से बुग़्ज़ में आके सही अहादीस का इनकार करते हुए एक नया मसला गढ़ के लोगों के सामने बड़ा दनदनाते हुए सीना तान के उसने तहक्कुम से ये कहा है कि ये जो गधा है, ये गधा तो हराम नहीं है, इस्लाम में हलाल है। असलन ये इस्लाम में हलाल है, गधा तो हराम नहीं है। और ये जो हुर्मत है किसने बयान की है? ये हुर्मत अबू हनीफा ने बयान की है, ना इमाम, ना रहमहुल्लाह, ना रदी अल्लाह तआला अन्हु, अबू हनीफा ने बयान की है। जैसे अबू हनीफा है इसके कुछ छोटे नऊज़ुबिल्लाह तआला भाई लगते हैं, इस अंदाज से इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह की ज़ाते गिरामी कदर का जिक्र करके एक बहतान लगा रहा है कि ये हुर्मत गधे की इमाम अबू हनीफा ने बयान की है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सही अहादीस मौजूद है इस पर। और ये पालतू गधे का हराम होना फ़िक़ा के जो अहले सुन्नत व जमात के 4 इमाम हैं, आइमा मतबूईन, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ई और इमाम अहमद इब्न हम्बल रहिमहुमुल्लाह, चारों इमामों का इस बात पर इत्तिफ़ाक़ है कि पालतू गधे का गोश्त हराम है, इसको खाना जायज़ नहीं है। और इस पर इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम दोनों इमाम अपनी सहीहैन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 9 के करीब सहाबा इकराम रदी अल्लाह तआला अन्हुम से 2 दर्जन के करीब अहादीस सहीहैन में लेके आए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की ये सही बुखारी है, और सही बुखारी में इमाम बुखारी ने बाब कायम किया है, बाबु लुहूमिल हुमुरिल इंसिया, पालतू गधों के गोश्त के हवाले से बाब, और 5521 नंबर से लेकर 5529 नंबर तक तकरीबन 9 ये, और इसके अलावा 2991 2991 ये एक हदीस, तकरीबन 10 अहादीस इमाम बुखारी लेके आए। उनमें से पहली हदीस सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु से, मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हु से, हज़रत जाबिर रदी अल्लाह तआला अन्हु से, अबू सालबा रदी अल्लाह तआला अन्हु से, सैयदना अनस इब्न मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन, इन तमाम सहाबा इकराम रदी अल्लाह तआला अन्हुम से अहादीस लेके आए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पालतू गधों के गोश्त को
ممنوع قرار دیا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے منع فرما دیا۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی 5521 نمبر حدیث ہے، نہا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن لحوم الحمر الاہلیۃ یوم خیبر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے خیبر کے دن پالتو گدوں کے گوشت سے منع فرمایا۔ مولا علی فرماتے ہیں 5523 نمبر صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن المتعۃ عام خیبر ولحوم حمر الانسیۃ، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خیبر کے موقع پر متعۃ النساء سے اور پالتو گدوں کے گوشت سے منع فرمایا۔ سیدنا ابو سالبہ، سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، وہ تمام صحابہ یہ حدیث بیان کرے، اور صحیح بخاری کی 5528 نمبر حدیث میں الفاظ یہ ہیں کہ خیبر کے دن امارا منادین فنادا فی الناس، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے منادی کو حکم دیا کہ وہ جا کے ندا کرے، اور اس منادی نے ندا دی، ان اللہ ورسولہ ینہیانکم عن لحوم الحمر الاہلیۃ فانہا رجس، کہ اے لوگو، اللہ اور اس کے رسول نے تمہیں پالتو گدوں کے گوشت سے منع کر دیا ہے، فانہا رجس، کیونکہ یہ ناپاک ہے، یہ رجس ہے۔ صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے، اور امام مسلم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے صحیح مسلم میں تقریباً 17 احادیث اس سلسلہ میں بیان کی ہیں، اور اس کے اوپر امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے باب قائم کیا، باب تحریم اکل لحم الحمر، پالتو گدوں کے گوشت کھانے کی حرمت کا بیان۔ 5005 سے لے کر 5021 تک یہ مسلسل احادیث امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ لے کے ہیں۔ سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، سیدنا عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت ابو سالبہ، سیدنا برا ابن عازب، حضرت سلمہ ابن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، ان تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے امام مسلم رحمۃ اللہ یہ تمام احادیث لے کے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خیبر کے موقع پر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پالتو گدوں کے گوشت سے منع فرما دیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک حکم دیا کہ اپنی ہانڈیوں کو الٹ دو اور اپنی برتنوں کو توڑ دو۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، اگر اجازت ہو تو ہم اپنے برتنوں سے یہ چیز نکال کے اپنے برتنوں کو دھو کے صاف کر کے رکھ لیں، تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اجازت دے دی۔ اور 5020 اور 5021 یہ دونوں احادیث میں موجود ہے۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پالتو گدوں کے گوشت سے منع فرمایا، اور فرمایا کہ یہ ناپاک ہے۔ اور 5020 نمبر حدیث کے اندر لفظ ہے فَإِنَّهَا رِجْسٌ مِّنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ، یہ ناپاک ہے اور شیطان کا عمل ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی واضح صحیح احادیث مبارکہ اس پر موجود ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پالتو گدوں کے گوشت سے منع فرمایا۔ اور یہ امام محمد بن ادریس شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب ہے کتاب الام، اور کتاب الام کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 251 پہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث لے کے آئے۔ مولا علی فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے خیبر کے موقع پر متعۃ النساء سے اور پالتو گدوں کے گوشت سے منع فرما دیا۔ اور نیچے امام شافعی فرماتے ہیں اس حدیث میں 2 دلالتیں موجود ہیں، یعنی دلیل کے طور پر اس کو بیان کیا، احداہما تحریم اکل لحوم الحمر الاہلیۃ، ایک دلیل اس حدیث میں یہ ہے کہ پالتو گدوں کے گوشت کو کھانا یہ منع ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے منع کیا ہے، اور یہ موٹیویشنل سپیکر کہہ رہا ہے کہ ابو حنیفہ نے اس کی حرمت کو ثابت کیا ہے، اور یہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کے مسائل ہیں، ان کے بیٹے عبداللہ سے روایت ہے، اور اس کی جلد نمبر میرے پاس 3 ہے، مکتبۃ الدار بالمدینۃ المنورہ سے چھپی ہے، 1039 نمبر صفحہ ہے، اور اس میں مسئلہ نمبر 1420 ہے۔ امام احمد بن حنبل کے بیٹے عبداللہ کہتے ہیں میں نے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے پوچھا تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بیان کی کہ نہا عن لحوم الحمر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پالتو گدوں کے گوشت سے منع فرمایا۔ اور یہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی فقہ کی معتبر ترین کتاب ہے المدونۃ الکبریٰ،
اور اس کی جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 171 پہ امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ کا موقف بھی یہی ہے کہ پالتو گدھوں کا گوشت حرام ہے، ممنوع ہے۔ چاروں امام اس بات پر متفق ہیں۔ احادیث صحیحہ اس بات پر موجود ہے کہ پالتو گدھوں کا گوشت حلال نہیں ہے بلکہ حرام ہے، اور یہ کس انداز سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے بغض میں آ کے یہ نام نہاد موٹیویشنل اسپیکر جو ہے وہ صحیح احادیث کا انکار کر رہے ہیں۔